तमाम सुनने वाले बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कुरान स्टडी सूरत नंबर 16 जिसका नाम अल नहल है और इंग्लिश में उसके ट्रांसलेशन है भी। उर्दू में अल नहल का मतलब है शहद की मक्खी। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से मैं इंग्लिश और उर्दू दोनों में अल्लाह ताला की ये आयत जो हैं उनको पढ़ूंगी और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मदद से जितना भी हो सका मैं आपको उसकी एक्सप्लेनेशन या उसकी वजाहत करूंगी। तो शुरू करते हैं पहले इंग्लिश से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो इंतहाई मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर 1। God's command has already been issued and everything has already been written. So do not rush it. Be he glorified, the Most High, far above any idols they set up. इसका तर्जुमा है, अल्लाह का हुक्म पहले ही जारी हो चुका है और हर चीज़ पहले ही लिखी जा चुकी है, लिहाजा इसमें जल्दी ना करो। उसकी तारीफ हो जो सबसे बुलंद है, उन माबूदों से बुलंद तर जिन्हें वो शरीक ठहराते हैं। इसका फुट नोट भी है। एवरीथिंग इज ऑलरेडी रिकॉर्डेड, सूरा 57 वर्स 22। सी ऑल्सो अपेंडिक्स 14। सब कुछ पहले ही रिकॉर्ड हो चुका है। सूरत नंबर 57 की आयत नंबर 2 देखें और ज़मीमा 14। तो इंशाल्लाह इसको हम अल्लाह ताला इसमें हमें बता रहे हैं कि उनका हुक्म हर चीज़ के बारे में पहले ही से सादिर हो चुका है कि अल्लाह ताला का फैसला, अल्लाह ताला का निज़ाम और हर वाक़या जो हमारी ज़िंदगियों में होता है या आगे जाकर होना है, ना सिर्फ हमारे साथ बल्कि इस पूरी कायनात में जो कुछ भी आगे जाकर होना है, ये समझ लें कि चांद और सितारों का निकलना और इंसान की पैदाइश, हमारी ज़िंदगी में जो अहम वाक़यात होते हैं, जो वाक़यात जो ज़्यादा अहम नहीं होते, ऐसे वाक़यात जो हमारी ज़िंदगी, हमारी सोच को बदल देते हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं अल्लाह ताला के इल्म में पहले से ही मौजूद है। दुनिया में जो कुछ होना है वो सब अल्लाह के मुकम्मल इल्म और अल्लाह ताला का जो मंसूबा है उसके मुताबिक होना है। सो लोग अजाब या क़यामत या अल्लाह के वादों के बारे में जो है वो जल्दी करते हैं। बाज़ दफ़ा इंसान इस चीज़ के लिए भी जल्दी करता है, अगर कोई चीज़ की उसको ज़रूरत है, ये अभी के अभी क्यों नहीं हो जाती, या समझ लें कि किसी आदमी ने कोई बुरा काम किया है, बहुत इंसानों को कत्ल किया है, तो इसको अभी अभी फांसी क्यों नहीं हो जाती। तो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर है और सब कुछ हो जाएगा जब वो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक वो वक्त आएगा। आ, इसको इसका एक जो फुट नोट है उसमें आ, सूरत नंबर 57 और उसकी आयत नंबर 22 जो है आ, उसके बारे में आ, जो है वो
میں اس آیت کو بھی پڑھتی ہوں تاکہ ہمیں مزید یہ جو آیت نمبر 1 ہے اس کے بارے میں پتہ چل سکے۔ تو سورہ 57 کی آیت نمبر 22 جو ہے میں انگلش میں پڑھوں گی۔ اس میں اللہ تعالیٰ یہ بیسیکلی ایک پروفاؤنڈ فیکٹ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں انگلش میں پڑھوں گی اور خود پھر اس کو اردو میں ترجمہ کرنے کی کوشش کروں گی۔ Anything that happens on earth or to you has already been recorded, even before the creation. This is easy for God to do. So اس کا فٹ نوٹ ہے we are absolutely free to side with God or with Satan. God happens to know precisely what kind of decision each of us will make. The videotape of your life from birth to death is already recorded. سی اپینڈکس 23۔ اس کے ساتھ میں اس کی اگلی آیت 23 بھی پڑھوں گی۔ Thus you should not grieve over anything you miss, nor be proud of anything he has bestowed upon you. God does not love those who are boastful, proud. تو اس کا ترجمہ میں کرنے کی کوشش کروں گی جتنا مجھ سے بہتر ہو سکا، کہ زمین میں یا تمہاری زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ ہماری طرف سے پہلے ہی ریکارڈ میں لکھا جا چکا ہے، اس سے پہلے کہ ہم اس واقعے کو وجود میں لائیں۔ یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے۔ یہ میں ایسے فری ٹرانسلیشن میں کر رہی ہوں۔ تو اور اس کے بعد یہ ہے کہ ہر چیز جو ہے دنیا میں ہونے والا ہر واقعہ، خوشی، غم، بیماری، کامیابی، ہمیں کوئی نقصان ہوا ہے کسی چیز میں، بزنس میں، سب اللہ کے علم میں پہلے سے موجود ہے۔ لیکن اس کے بعد اس کی وضاحت بھی اللہ تعالیٰ کرتے ہیں کہ اصل میں انسان کو انتخاب کی آزادی دی گئی ہے، فری ول جسے کہتے ہیں۔ انسان خود فیصلہ کرتا ہے کہ وہ اللہ کے راستہ اختیار کرے گا یا شیطان کا راستہ اختیار کرے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو مجبور نہیں کرتے۔ انہوں نے یہ ڈے 1 سے انسان کو آزادی دی ہے کہ وہ خود تمام کہہ لیں کہ چیزیں اگر کسی کے سامنے حقائق اور فیکٹس رکھے جائیں، ان کو دیکھے، ان کا مشاہدہ کرے اور اس کے بعد خود اس کو عقل دی ہے، اس کے ساتھ اپنا فیصلہ کرے۔ مگر اللہ تعالیٰ اپنے اس عظیم علم کی وجہ سے پہلے ہی سے جانتے ہیں کہ ہر انسان کیا فیصلہ کرے۔ یہاں پر بیسیکلی اللہ تعالیٰ ہمیں فری ول دے رہے ہیں کہ اپنی مرضی سے تم چیزیں چنو، اور ہم ہر چیز اپنی مرضی سے فیصلے اپنی زندگی کے کر رہے ہیں۔ ہم غلط فیصلے کر رہے ہیں، ہم اچھے فیصلے کر رہے ہیں، ہمیں دونوں کا علم ہے۔ اس کے بعد ہم جو کچھ چنتے ہیں وہ سب ہم اپنی مرضی سے کرتے ہیں۔ لیکن اس کو ہم پری ڈیسٹینیشن یوں کہیں گے کہ تقدیر جسے کہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ کو آلریڈی ان کی عظمت اتنی زیادہ ہے، ان کا علم اس قدر زیادہ ہے، اور ان کا علم ہر چیز کا احاطہ کرتا ہے۔ ہر چیز جو کچھ بھی ہو رہی ہے اس کا ان کو آلریڈی علم ہے۔ لیکن ہمیں یہاں پر کہہ لیں کہ پوری آزادی دی گئی ہے کہ تم انتخاب کرو۔ اب جب انسان کسی بھی چیز کا انتخاب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو آلریڈی سے علم ہے کہ یہ انسان آگے جا کر فیوچر میں کیا کس چیز کا انتخاب کرے گا۔ یہ انتخاب اس کے لیے صحیح ہے، اور اس انتخاب کے نتیجے میں جو اللہ تعالیٰ نے سسٹم قائم کیا ہے کہ اس کے کانسیکوینسز ہیں، وہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ملتے جائیں گے۔ یوں سمجھ لیں کہ ہماری زندگی کی جو ویڈیو ٹیپ ہے وہ پہلے سے ہی ریکارڈ ہو چکی ہے، کہ
اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہہ لیں کہ وقت جو ہے وہ ہمارے لیے ہے. اللہ تعالیٰ اس سے بہت بلند ہے. اللہ تعالیٰ نے وقت کریٹ کیا، اس کی تخلیق کی ہے ہم انسانوں کے لیے اس دنیا میں، اس زندگی میں، اس کائنات میں. لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں ٹائم جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہمیں وقت اس دنیا میں دیا گیا ہے وہ اس وقت کے احاطے میں محدود نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہماری جب انہوں نے ابتدا کی اور جہاں ہماری انتہا ہوگی یعنی کہ ہمارا اختتام ہوگا، اللہ تعالیٰ کو آلریڈی پتہ ہے. وہ سب کچھ انہوں نے دیکھا ہے اور وہ سب کچھ جانتے ہیں. اس سے پہلے کہ وہ ایون ہوا ہے، اس سے پہلے کہ ایون ہم نے اس چیز کا انتخاب کیا ہے یا ہم نے کسی چیز کا کہ کرنے کا فیصلہ لیا ہے، اس فیصلے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا علم اس قدر زیادہ ہے اور وہ اتنے بلند تر ہیں، اتنے عظیم ہیں اور ہر چیز آل نوئنگ، ہر چیز جاننے والے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ جب انہوں نے انسان کی ابتدا کی اور جب اس کا خاتمہ ہوگا، اس درمیان میں جو کچھ ہے سب اللہ تعالیٰ کو آلریڈی پتہ ہے کہ ہم نے کیا کیا فیصلے لینے ہیں، کیا غلط لینے ہیں، کیا صحیح لینے ہیں. اللہ تعالیٰ کا علم پہلے سے موجود ہے، ہماری کریشن سے بھی پہلے ہمارے بارے میں. لیکن پھر بھی انسان کو ایک خود فیصلہ کرنے اور انتخاب کرنے کا جو آزادی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے موجود ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے فیصلوں میں ہمیں کنٹرول کرتے ہیں، نہیں. یہ ان کی عظمت ہے کہ ہم جو بھی فیصلے آگے فیوچر میں بھی جا کے کرنے ہیں ان کو آلریڈی ان سب چیزوں کا علم ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ آگے آیت نمبر 23 میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تم اس چیز پر غم نہ کرو جو تم سے چھوٹ جائے اور نہ اس چیز پر غرور کرو جو اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرے. اللہ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہی ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ پہلے سے ریکارڈ ہو چکی ہے. لہٰذا کسی چیز کی یہ اللہ تعالیٰ کی اصل میں ہمارے پر بہت بڑی رحمت ہے کہ انہوں نے یہ علم، یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کے علم میں سے ایک علم ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے رہے ہیں، تاکہ ورنہ تو انسان اگر کوئی چیز مس کر دے تو اس کی تو پوری زندگی اس غم میں گزر جائے گی. اب جو اسٹوڈنٹس آف قرآن ہیں، جو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کے ان الفاظ کو ایوری ڈے پڑھتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو جب یہ آیت آتی ہے تو ان کے اگر ان کا کوئی بہت بڑا نقصان بھی ہو گیا تو یہ چیز ان کے دل کو کے لیے مرہم کا باعث بنتی ہے، ان کے دل کو ڈھارس دیتی ہے. اور اگر ان کو جب بہت کچھ بھی مل جاتا ہے تو پھر ان کو یہی آیت یاد آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بہت کچھ بھی اگر تمہیں مل جائے تو تکبر مت کرنا. تو یہ سب جو ہے اللہ تعالیٰ کے علم اور اجازت سے ہوتا ہے. ہم اس دنیا میں آئے ہیں، ایک عارضی امتحان گاہ ہے. اس میں ہمیں فریڈم آف چوائس، آزادی دی گئی ہے اپنے فیصلے خود لینے کی. لہٰذا اگر کوئی نقصان ہو اس پر حد سے زیادہ انسان کو غم نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کوئی کامیابی نصیب ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے تو اس پر مغرور نہیں ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایک مومن کا دل جو ہے نا وہ مصیبت میں صبر اور شکر کے ساتھ رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر شکر ادا کرتا ہے، وہ ہر حال میں عاجزی کو اختیار کرتا ہے. اب یہاں پر اسی آیت کے جو فٹ نوٹ ہے اس میں ضمیمہ 14 جو ہے اس کا بھی ذکر ہے. یہ بڑی اہم آیت ہے، اس لیے میں اس میں ذرا تھوڑا سا زیادہ ڈیٹیل میں جا رہی ہوں کہ پری ڈیسٹینیشن جو ہے یہ ضمیم
माँ 14 मैं आपको इसको भी पढ़ के बताती हूँ कि ये तकदीर है। इंसान कहते हैं कि हाँ ये तो हमारी तकदीर में लिखा हुआ था। तो अल्लाह ताला ने हमें असल में मुकम्मल आज़ादी हमें दी गई है कि हम अल्लाह ताला पर ईमान लाएं या इनकार करें। और इस चीज़ की आज़ादी ये अल्लाह ताला ने अपनी मर्ज़ी से हमें दी है, क्योंकि उनको अपनी बादशाहत में कोई भी ऐसी मखलूक नहीं चाहिए जिसको अल्लाह ताला ज़बरदस्ती अपनी इबादत या अपनी अजमत समझना उसके ऊपर कह लें कि एक किस्म का हुक्म सादर कर दें कि उसके पास चॉइस ना हो। जैसे रोबोट है कि उसका बटन ऑन किया तो वो जिस तरह उसको प्रोग्राम किया गया है वो उसके मुताबिक काम करेगा। तो इस तरह अल्लाह ताला को रोबोट्स नहीं चाहिए थे। तो यहाँ पर प्री डेस्टिनेशन असल में कि हमारा असल गुनाह जब हमने किया तो अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हम अपने जुर्म से दस्तबरदार हों और उसकी मुकम्मल इख्तियार अल्लाह ताला के मुकम्मल इख्तियार और उनकी बादशाहत जो है और उनकी ताकत जो है और उनकी अजमत जो है उसको कबूल कर लें। लेकिन हम इंसानों ने ये फैसला किया कि हम शैतान की खुदाई की काबिलियत का मुजाहरा जो है वो देखना चाहते हैं। बहुत से लोग इस बात पर एतराज करते हैं कि अल्लाह ने उन्हें पैदा किया ताकि उन्हें इस हौलनाक आजमाइश से गुजारें। जाहिर है ऐसे लोग इस हकीकत से बेखबर हैं कि उन्होंने एक निहायत संगीन जुर्म किया था। ये आप इंट्रोडक्शन में जाएंगे जहाँ तारुफ है उसमें आपको इसकी सारी डिटेल मिलेगी कि वो संगीन स्टडीज में भी उसका बड़ी तफसील से जिक्र किया है, लिहाजा मैं इसको मजीद एक्सप्लेन यहाँ नहीं करूँगी। लेकिन मैं सिर्फ प्री डेस्टिनेशन जो है मैं उसको एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ। अल्लाह ताला ने उन्हें मौका दिया कि वो अपने जुर्म से दस्तबरदार हो जाएं और अपनी इस्लाह कर लें, लेकिन इंसान ने आजमाइश से गुजरने का इंतखाब किया। अब ये हमारा अपना इंतखाब था, फ्री विल। अब अगर हम जैसे कि अभी हमने देखा है कि आयत नंबर सूरा 57 की आयत नंबर 22 से हम सीखते हैं कि हमारी जिंदगियां, हमारे इर्द गिर्द की हर चीज पहले से किसी वीडियो टेप की तरह रिकॉर्ड शुदा है। अल्लाह सुब्हाना ताला पूरी तरह जानते हैं कि हम में से हर शख्स कौन सा फैसला करने वाला है। वो जानते हैं कि हम में से कौन जन्नत में जाएगा और कौन जहन्नम में। इस दुनिया में हमारी पैदाइश से पहले ही अल्लाह सुब्हाना ताला जानते हैं कि कौन सी रूहें नेक हैं और कौन सी रूहें बदकार। अल्लाह सुब्हाना ताला के कामिल इल्म के लिहाज से हम यूं तसव्वुर कर सकते हैं जैसे हर शख्स की पेशानी पर जन्नत या जहन्नम की मोहर लगी हो। लेकिन हमारी अपनी हैसियत से हमें मुकम्मल आज़ादी हासिल है कि हम अल्लाह के कामिल इख्तियार का साथ दें या शैतान के शिर्क पर मबनी नजरियात का। लिहाजा तकदीर प्री डेस्टिनेशन एक हकीकत है अल्लाह के नुक्ते नज़र से, ना कि हमारे नुक्ते नज़र से। ये समझ इन मुतादिद आयात की वजाहत करती है जिनमें बयान हुआ है कि अल्लाह जिसे चाहता है हदायत देता है और जिसे चाहता है गुमराह कर देता है अपने इल्म की बुनियाद पर। अल्लाह हमारी रूहों को उन हालात में रखता है जिनके हम मुस्तहिक होते हैं। जब अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, तो इसका मतलब ये था कि हम में से बाज अपनी इस्लाह का एक मौका पाने के मुस्तहिक थे। उन लोगों ने अल्लाह की हदायत की एक मिसाल जो कि सूरा नंबर 21 की आयत नंबर 51 में मिलती है, जिसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, मैं उसको उर्दू में पढ़ूंगी, वर्स नंबर 51 51 को, हमने इब्राहीम को उसकी हदायत अता की क्योंकि हम उसे पूरी तरह जानते थे। दूसरे लफ्जों में
اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے تھے کہ ابراہیم ایک نیک روح ہے جو ہدایت کی مستحق ہے، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم کو ہدایت اور فہم عطا کیا۔ ایک اور عمدہ مثال ہمیں سورت نمبر 22 کی آیت نمبر 24، سورت 22 جو ہے وہ ہے سورہ یوسف، اس کی آیت میں ایسے بیان ہوئی ہے کہ جیسے یوسف مصری معزز شخص کی بیوی کی طرف مائل ہوئے اور قریب تھا کہ بدکاری کر بیٹھتے اگر وہ اپنے رب کی ایک نشانی نہ دیکھ لیتے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت میں یہ سکھا رہے ہیں کہ اس نے یوسف سے برائی اور گناہ کو دور رکھا کیونکہ وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے تھا۔ کیا یوسف نے اپنی خواہش نفس پر خود قابو پایا یا اللہ کی طرف سے گناہ سے حفاظت نے انہیں پاک دامن رکھا؟ یہی تقدیر ہے۔ تو یہ کافی تفصیل سے الحمدللہ اس آیت کی وضاحت کرتی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ کا حکم پہلے ہی جاری ہو چکا ہے اور ہر چیز پہلے ہی لکھی جا چکی ہے، لہٰذا اس میں جلدی نہ کرو۔ تو ہم بعض دفعہ فیصلوں کی بہت جلدی مانگتے ہیں، ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو ہمیں ہوتا ہے کہ یہ فوری طور پر ہو جائے۔ تو ہر چیز اللہ تعالیٰ نے آلریڈی اپنے علم کے مطابق سے جانتے ہیں کہ کس انسان کے لیے کون سی چیز کس وقت کس جگہ پہ اس کے لیے ہونی چاہیے اور اس وقت وہ اس کو ملتی ہے۔ آیت نمبر 2، He sends down the angels with the revelations, carrying his commands to whomever he chooses from among his servants. You shall preach that there is no other God beside me. You shall reverence me. اس کا اردو ترجمہ ہے، وہ فرشتوں کو وحی کے ساتھ بھیجتا ہے اس کے احکامات اٹھائے ہوئے اپنے بندوں میں سے ان کی طرف جسے وہ منتخب کرتا ہے۔ تم تبلیغ کرو کہ میرے سوا کوئی اور خدا نہیں، تم میری تعظیم کرو۔ آیت نمبر 3، He created the heavens and the earth for a specific purpose. He is much too high, far above any idols they set up. اس نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق ایک خاص مقصد کے لیے کی، وہ نہایت بلند و بالا ہے ان سب سے کہیں بالا تر جنہیں وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے اسکرپچر، اپنے مقدس کتابیں جو ہیں وہ فرشتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ یہاں پر ہمیں علم دے رہے ہیں، اور وحی کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھیجتے ہیں اپنے نیک بندوں کی طرف، پیغمبروں کی طرف، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کا پیغام جو ہے وہ تمام انسانوں تک پہنچا سکیں۔ مجھے 1 منٹ دیجیے گا۔ اوکے، تو ماشاء اللہ، اور اللہ تعالیٰ ان فرشتوں کو اپنی وحی کے ساتھ اپنے جن بندوں کو بھی وہ منتخب کرتے ہیں اس کی طرف بھیجتے ہیں تاکہ وہ تبلیغ کریں، اور کس چیز کی تبلیغ کریں؟ کہ ایک رب کی عبادت کرو اور اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی معبود نہیں، اور جتنا ہو سکے ہمیں اپنے رب کی تعظیم کرنی چاہیے، اور جتنا ہو سکے صرف ان سے محبت کرنی چاہیے۔ اور وہ کیوں نہ کریں اور کس بیس پہ کرنی چاہیے ہمیں اللہ تعالیٰ کی تعظیم؟ کہ تمام جو تخلیق اس کائنات میں ہے، ہم
آسمان کو ابھی چھوڑ بھی دیں، صرف زمین پر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی مختلف طرح کی مخلوقات پیدا کی ہیں۔ انسان ہیں ہم، دوسرا اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں علم دیا ہے، جنات ہیں جن کو ہم دیکھ نہیں سکتے لیکن وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے پرندے، جانور، کیڑے مکوڑے، آپ درختوں کو دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، آپ پہاڑوں کو دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے۔ اگر ہم پانی میں جائیں تو اللہ تعالیٰ کی کتنی مخلوق ہے اور کتنی طرح کی ہے۔ خالی صرف ایک آپ فش کو لے لیں، مچھلی کو، وہ کتنے طرح کی ہے، انسان کو ابھی تک اس کی ہر طرح کی مچھلی کا اندازہ نہیں ہو سکا۔ زمین 3 حصہ پانی ہے، ایک حصے خشک ہے جس کے اوپر یہ تمام انسان ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، کہہ لیں جانور ہیں، درخت ہیں۔ لیکن جو مخلوق پانی کے اندر ہے جو کہ زمین سے کا 3 گنا ہے، آپ اس میں امیجن کریں کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی مخلوق ہے وہاں پر، اور صرف ہم ان کے اوپر ریفلیکٹ کرنا شروع کریں اور ان کے ہر جاندار چیز کا آپ ڈیزائن دیکھیں، ہر جاندار چیز کا آپ کلر دیکھیں، ان کی پوری باڈی کا سسٹم دیکھیں، ان کا ہیبیٹیٹ دیکھیں۔ آپ چند جانوروں کو ہی لے لیں، چند پرندوں کو ہی دیکھ لیں تو انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ کیسے یہ کس طرح وہ لوگ بھی جو کہ نعوذ باللہ جو یقین نہیں رکھتے اللہ تعالیٰ کے ذات پاک پر، سوچنے پر مجبور ہو جائیں کہ یہ کس نے تخلیق کیا ہے۔ اور پھر ان کا باقاعدہ پورا سسٹم جس طرح انسان کا ہے کہ ریپروڈکشن سسٹم ہے، پرندوں کا بھی جانوروں کا بھی، ان کی فوٹو کاپی مزید اسی طرح کے پرندے، ان کے بچے، وہ انڈے دے رہے ہیں، بچے نکل رہے ہیں، وہ ان کو فیڈ کر رہے ہیں اور وہ اڑ رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد سیم سسٹم انسانوں کے ساتھ ہے۔ اور انسان باقی سب کو بھی چھوڑ دے، صرف اپنی تخلیق کے اوپر، اپنی انیٹمی انسان کی جو ہے اس کے اوپر آپ غور کر لیں کہ کس طرح ہمارا دماغ ہے، ہمارے ہاتھ ہیں، ہمارے کان ہیں، ہماری آنکھیں، ان کا سسٹم، سائنس سائنس اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ایک عظیم ترین اللہ تعالیٰ کے علموں میں سے ایک علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے اور سکھایا ہے۔ اور اس علم سے آپ اب دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا اپنا جسم، وہ جو اس کے اندر سیلز ہیں اور جو اس کے اندر پوری وینز کا سسٹم ہے، اور کس طرح بلڈ اور کس طرح ہارٹ جو ہے وہ دھڑکتا ہے، دل، ایک ایک چیز، تو اس کے بعد انسان صرف سجدے میں گر سکتا ہے۔ اور وہ کیسے وہ تعظیم نہ کرے رب کائنات کی، اپنے خالق کی، اس عظیم خالق کی جس نے اس قدر خوبصورت، امیزنگ، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ یہ باڈی انسان کو عطا کی ہے۔ تو سبحان اللہ، سب تعریف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے جنہوں نے آسمان اور زمین کی تخلیق کی، اور یہ سب چیزوں کی تخلیق، چاہے جو پانی میں ہے، چاہے جو خشکی میں ہے، چاہے جو ہوا میں ہے، جو اوپر کائنات، 7 کائناتیں ہیں، جو مزید جس کا علم ہمیں قرآن سے ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 7 کائناتیں تخلیق کی ہیں۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ خاص مقصد کے لیے، اور وہ انتہائی بلند و بالا ہیں، ان سب سے کہیں بالا تر جنہیں وہ اللہ تعالیٰ کے برابر میں شریک ٹھہراتے ہیں۔ اب یہ سب تخلیق دیکھیں، آپ اپنے آپ کو دیکھیں، آپ آسمان اور زمین کی تخلیق کے اوپر غور کریں، اور اس کے بعد انسان دیکھیں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ معبود کیا ٹھہرائے ہوئے ہیں جو ان کی اپنی تخلیق ہے، جن کو خود رب کائنات نے تخلیق کیا ہے، جسے ہم عیسیٰ کی شکل میں لوگ کہتے ہیں، جس سے محمد ایک انسان تھا، عیسیٰ ایک انسان تھا، اللہ تعالیٰ کی تخلیق تھے دونوں۔ زمین اور آسمان اور کائناتوں کی تخلیق میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں تھا، بلکہ وہ خود ایک تخلیق تھے۔ وہ آئے، انہوں نے زمین پر
जो भी उनका एक मुकर्रर टाइम अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया था, उन्होंने यहाँ पर गुजारा। उन्होंने अल्लाह ताला की वहदानियत और उनका वाहिद माबूद होने का पैगाम जो है अपने वक्त के इंसानों को दिया। वो ना, उनके पास कोई ताकत नहीं थी कि वो अपनी ज़िंदगी को लंबा कर सकते या छोटा कर सकते। अल्लाह ताला ने जिस वक्त हुक्म दिया, उनकी रूहें इस कायनात से, इस दुनिया से वापस अपने रब के पास चली गईं। अब उन इंसानों को इंसान अल्लाह ताला के बराबर में माबूद ठहराता है। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने जिन बंदों की तरफ वही भेजी थी, उन्हीं बंदों को इंसानों ने, जो उन जैसे ही बंदे थे, अल्लाह ताला के बराबर में शरीक ठहराया। तो इससे बड़ा जुल्म और क्या हो सकता है। तो ऐसे लोगों के लिए आखिरत में अल्लाह ताला ने बताया है कि ये एक ऐसा जुर्म है जिसकी कोई माफ़ी नहीं, नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। और होना भी चाहिए, क्योंकि इससे बड़ा झूठ कोई नहीं है, इससे बड़ा बहतान और कोई नहीं है कि कोई और भी ऐसा है जो अल्लाह ताला के बराबर में इंसानों की मदद कर सकता है, उनकी शफाअत कर सकता है, उनको माफ़ी दिला सकता है, और जो उनको हर तरह की भलाई दे सकता है, जो कि बिल्कुल झूठ है। आयत नंबर 4 है, उसने इंसान को एक छोटे कतरे से पैदा किया, फिर वो एक सरगर्म दुश्मन में बदल जाता है। और ये हैं सब अल्लाह ताला की सुभान अल्लाह अजमत की निशानियां हैं, ये साइंस हैं, प्रूफ्स हैं। और अगला प्रूफ भी मैं पढ़ती हूँ। पहले मैं इंग्लिश में नंबर 4 को पढ़ूंगी। ही क्रिएटेड द ह्यूमन फ्रॉम अ टाइनी ड्रॉप, देन ही टर्न्स इनटू एन ardent opponent, and he created the livestock for you to provide you with warmth and many other benefits as well as food. नंबर 6, आयत नंबर 6, they also provide you with luxury during the leisure and when you travel. सो अल्लाह ताला, मैं इसकी ट्रांसलेशन अब पढ़ना शुरू करूंगी। उसने इंसान को एक छोटे कतरे से पैदा किया, फिर वो एक सरगर्म दुश्मन में बदल जाता है। और उसने तुम्हारे लिए मवेशी पैदा किए ताकि तुम्हें गरमाइश मुहैया करने के लिए, सॉरी, ताकि नहीं है, उसने तुम्हारे लिए मवेशी पैदा किए तुम्हें गरमाइश मुहैया करने के लिए, और बहुत से दूसरे फवाइद के साथ साथ खुराक की फरहमी के लिए भी। वो तुम्हें तुम्हारी फुर्सत के वक्त में भी आराम व आसाइश मुहैया करते हैं और जब तुम सफ़र करते हो। ये अल्लाह ताला के एहसानात हैं कि यहाँ पर अल्लाह ताला इंसान की जो तख्लीक है उसका जिक्र कर रहे हैं कि इंसान को एक छोटे कतरे से पैदा किया, और फिर वो एक सरगर्म दुश्मन में बदल जाता है। अगर आप साइंस में आप जाकर देखें, या डॉक्यूमेंट्रीज आपको टीवी पर आराम से मिल जाएंगी कि ह्यूमन की तख्लीक जो है वो कैसे होती है, मेल और फीमेल के स्पर्म से। और पूरी वीडियो इसके ऊपर है कि जिसे देखकर इंसान हैरान रह जाता है। और वो स्पर्म जो है वो किस तरह दोनों जब मिलते हैं, वो हो उसी वक्त अल्लाह ताला के हुक्म से ये डिसाइड हो जाता है कि ये इंसान जो है मेल होगा या फीमेल पैदा होगा। और फिर वो 9 महीने या जितने भी दिन अल्लाह ताला ने उसकी माँ के हमल में उसके लिए उसकी जो ग्रोथ है, जिसमें अल्लाह ताला उस बच्चे को खाना भी दे रहे हैं, उसको प्रोटेक्शन भी दे रहे हैं, वो बच्चा उसमें मूव भी कर रहा है, और उसी दौरान उसको आँखें, उसको कान, उसको दिमाग, ये वो चीज़ें हैं, जो टूल्स जो अल्लाह ताला कुरान में हमें बार बार कहते हैं कि मैंने तुम्हें आँखें दी, कान दिए,
समात दी मैंने तुम्हें और दिमाग दिया, इनको इस्तेमाल करो। और इसी के ज़रिए अगर हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह ताला की इस तमाम मखलूक़ात के ऊपर हम गौर व फिक्र कर सकेंगे, ज़मीन और आसमान पर गौर व फिक्र कर सकेंगे और अपने रब की पहचान कर सकेंगे। तो एक इंसान की अब अल्लाह ये इल्म इतने 100 साल पहले मौजूद नहीं था, लेकिन अब साइंस के ज़रिए आपको बाकायदा पूरी वीडियोस बच्चे की हार्ट बीट जब आप सुनते हैं कि वो पहले 6 हफ्तों में ही बच्चे की दिल की धड़कन, क्योंकि मैं खुद अल्ट्रासाउंड क्लिनिक में काम करती हूँ जहाँ पे प्रेग्नेंट मदर्स आती हैं, और जब उनका अल्ट्रासाउंड होता है तो कमरे में अल्ट्रासाउंड हो रहा होता है, आवाज़ इतनी ऊंची होती है हार्ट की कि अगर मैं फ्रंट डेस्क पे हूँ तो मुझे वहां तक बच्चे की दिल के धड़कन की आवाज़ हमें आ रही होती है, और बेसाख्ता सवाए इसके कि मुंह से आपके सुभान अल्लाह और अल्लाह ताला की तारीफ निकले, और क्या हो सकता है। तो खाली ये इल्म हमारे वक्त में हमारे लिए मौजूद है देखने के लिए, स्टेज टू स्टेज। अल्लाह ताला ने कहा है कि मैंने इंसान की क्रिएशन की है स्टेज टू स्टेज इन द 3 ट्राइमेस्टर ऑफ डार्कनेस। और वो जो 3 औरत की प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर, जो कि प्रेगनेंसी में मेडिकल टर्म में भी यहाँ पर यही यूज होते हैं अल्फाज। आप उसमें बच्चे को देखें, क्योंकि जब अल्ट्रासाउंड होकर आता है जब थर्ड ट्राइमेस्टर में, उसकी पूरी अनेटमी जो है बिटवीन 19 वीक 5 डेज में जाकर कंप्लीट अनेटमी होती है, जिसका मतलब है कि इसमें वो बच्चे की एक एक चीज, उसके लंबर स्पाइन, उसका सर्विकल स्पाइन, उसका हार्ट, उसके गुर्दे, उसका लिवर, उसकी एक एक चीज इस वक्त तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। और उसके बाद जब थर्ड ट्राइमेस्टर जो कि वीक 20 के बाद शुरू होता है, उसमें बेबी की बॉडी की ग्रोथ होती है, सिर्फ कि वो बड़ा होता है जिस्मानी तौर पर। और उस अनेटमी की जब वो पिक्चर्स आती हैं वो इतनी फैसिनेटिंग होती हैं कि जब मैं उनको देखती हूँ सुभान अल्लाह। और उसी में जेंडर जेंडर रिवील होता है कि ये मेल है बेबी या फीमेल है। तो उसमें आपको ऐसे ऐसे अल्लाह ताला की निशानियां मिलती हैं कि इंसान सिर्फ अल्लाह ताला की अजमत और तारीफ, जब मैं उन अल्ट्रासाउंड की पिक्चर्स को देखती हूँ कि 5 उंगलियां हाथ की, पाँव की, हार्ट जो है उसके जो गुर्दे बने हुए हैं। इवन एक बच्चा जिसके गुर्दे का उन्होंने स्कैन किया, अभी वो माँ के पेट में है लेकिन उसके अंदर ऑलरेडी उसके गुर्दे में पथरी थी, और वो अर्जेंट केस करके दिया गया। सुभान अल्लाह, ये इल्म देने वाली किसकी ज़ात पाक है? अल्लाह सुभाना ताला की ज़ात पाक है। और वो उसी वक्त उसको बताया गया कि ये बच्चे के अंदर जब ये पैदा होगा तो ये इस सिकनेस के साथ पैदा होगा कि उसके उसके गुर्दे में उस वक्त पथरी होगी। एक और बच्चा जिसके वहाँ पे अल्ट्रासाउंड हुआ और वो मदर आई, शी वाज लाइक 20 वीक्स, जो कि 19 वीक 5 डेज पे होना था। 20 वीक के दरमियान इसको हम करते हैं। दैट बेबी, उसका कोई ब्रेन ही नहीं था, उसकी सिर्फ नीचे शक्ल थी, कोई दिमाग की डेवलपमेंट और कुछ नहीं हुई थी। और ये इंतहाई रेयर केस था, जो कि हजारों में आपको कहीं जाकर एक मिलता है। बाज अल्ट्रासाउंड टेक्नोलॉजिस्ट वो कहते हैं कि हमें अपनी पूरी लाइफ में इस तरह के केसेस नहीं मिलते। ये इतना रेयर केस था, और वो बच्चा जिंदा था, उसकी हार्ट बीट थी, उसके बाकी ऑर्गन्स थे, लेकिन उसका कोई ब्रेन नहीं था, सिर्फ एक झिल्ली थी ऊपर। और उन्होंने कहा कि ये बच्चे या तो ड्यूरिंग द डिलीवरी जो है वो अल्लाह ताला के पास चले जाते हैं, इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, और अगर डिलीवरी हो भी जाए तो चंद घंटों के बाद उनकी डेथ हो जाती है, मैक्सिमम 2-3 दिनों के अंदर अंदर।
تو یہ سب اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں سائنس کا نالج دیا ہے، اتنا کچھ ہے دیکھنے سیکھنے کے لیے، لرن کرنے کے لیے، ہماری اپنی کریشن کے بارے میں، دوسری کریشنز کے بارے میں. جتنا ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور جتنی ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کریں، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ چاہیں انسان کو جس شیپ میں پیدا کریں، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. ہر چیز کے مالک وہ ہیں. کیسے ان کی تعظیم نہ کی جائے، کیسے ان کا ریورنس نہ کیا جائے، کیسے ان کے حضور سجدہ ریز انسان نہ ہو، صرف اور صرف اپنی تخلیق پر غور کرنے کے بعد. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے نہ صرف ہمیں ہمارے ساتھ بے انتہا تخلیق پیدا کی ہے، جس میں مویشی بھی ہیں جو نہ صرف ہمیں خوراک مہیا کرتے ہیں بلکہ وہ ہمارے لیے گرمائش بھی مہیا کرتے ہیں. ان کی جو کھال ہے اس سے انسان کپڑے بھی بناتا ہے، اس کی کھال سے انسان فر بھی بناتا ہے، اور بہت کچھ گرمائش کے لیے جوتے بھی بناتا ہے، اور بہت سے دوسرے فوائد جو ہیں اس سے انسان حاصل کرتا ہے. اس کے علاوہ ان کی کھالوں سے لوگ اپنی آسائش کے لیے بیڈنگ میٹیریلز بناتے ہیں اور ٹینٹس بناتے ہیں، جو کہ ان کو ایسی جگہ پہ جہاں پہ وہ مکمل طور پر اگر وہ ٹریول کر رہے ہیں تو وہ ان کو یوز کر سکتے ہیں، راستے میں رک سکتے ہیں، رات کو اپنے آپ کو سر پر چھت دے سکتے ہیں. یہ سب فائدے ہیں. اگر میں ان سب کو گننا شروع کروں تو وقت ایک کافی نہیں ہے. میں اپنے دوسرے بہن بھائی یہاں پر موجود ہیں. میں یہاں پر آج کی قرآن سٹڈی ختم کرتی ہوں انشاءاللہ. اور کسی نے بھی یہ امیزنگ اللہ تعالیٰ کی آیات تھی، ان کے اوپر اور غور و فکر جتنا بھی کیا جائے کم ہے یقیناً. اور میں آج کی قرآن سٹڈی یہاں پہ ختم کر کے اجازت مانگتی ہوں. السلام علیکم. MashaAllah, sister. Thank you. It was very nice. Very special. Thank you. ماشاءاللہ، بہت ہی وضاحت کے ساتھ میں ایکسپلین کیا. یہ ساری باتیں بتانے کا مقصد اللہ کا ہمیں کہ اللہ کے ہمارے لیے کیا کیا نہیں کیا، اور اللہ تعالیٰ ہم سے کتنی چھوٹی مطلب ہم سے ایک چیز مانگ رہے ہیں جس کی اللہ کو ضرورت بھی نہیں ہے. وہ ایک احساس دلانے کے لیے کہ میں نے تمہارے لیے سب کچھ کیا ہے، اور پھر تم جا کے کسی اور کو کہ حضور گھٹنے ٹیکو، کسی اور کی بڑائی بیان کرو یا کسی اور کو کریڈٹ دو. صرف اتنا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی جو اصل حاکمیت ہے، اللہ تعالیٰ جو ان کا مقام ہے، وہ ان کو ہم سمجھ سکیں. ایک باپ بھی ہوتا ہے، اگر وہ اپنے بچے کے لیے پیسے کما کے اس کو بڑا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کا بچہ اگر کسی اور کے پاس جا کے بیٹھے ہو، کسی اور کی تعریف کرے، تو آپ کیا آپ کو اچھا لگے گا؟ ایک سمپل سا فارمولا ہے. اس کے باوجود انسان کے پاس جب افسوس کی بات تو یہ کہ جب آپ کسی کے پاس جا کے بیٹھتے ہو 2 منٹ کے لیے اور اس کو صرف اتنا کہو کہ ہمیں خالص اللہ کی فرما برداری میں جانا چاہیے، تو سوچنے کے بجائے انسان کو غصہ آ جاتا ہے. یہ پتہ نہیں انسان کے اندر کیا اس کی فطرت میں، یہ میں آج تک یہ بات سمجھ نہیں پایا کہ بندہ آپ سے بات کیا کر رہا ہے کہ جس ہستی نے تمہیں پیدا کیا ہے، ہم صرف اتنی بات کر رہے ہیں کہ اس کے بارے میں ان کی بات تو سنو. انہوں نے جو ہمیں ایک کتاب عطا فرمائی ہے اس کے اوپر تم کچھ سنو تو صحیح، اس پہ الٹا اس کو غصہ آ جاتا ہے. یہ آج تک اس کے بارے میں بڑی وضاحتیں ہو چکی ہیں، بڑی باتیں ہیں، لیکن میرا دماغ اس بات کو ایکسیپٹ کرنے سے قاصر ہے کہ انسان ایسا کیسے کر سکتا ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ کس طرح مویشی ہو رہی ہے. آگے چل کے اس سورہ کا نام ہی شہد کی مکھی، اور آگے جا کے اللہ تعالیٰ اس میں فرمائیں گے کہ بی انسپائرڈ دا بی، کہ وہ اس پہاڑوں پہ جا کے چھتے بنائے، اور یہ کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کو جیسے بھی اس کو انسپائر کیا. تو آپ صرف اس کی
शहद की मक्खी का नाम इसको दे दिया। क्यों? वो इतनी मेहनत करती है, जिस चीज पर अल्लाह ताला ने उसको लगा दिया, हालांकि उस जिस शहद को वो इकट्ठा करती है उसमें से एक उन्होंने मूवी बनाई थी, इंग्लिश मूवी, जिसके अंदर वो शहद की मक्खियां जो शहद बनाती हैं और कोई उनके लिए काम करता है कि आप इतना ज्यादा जो शहद बनाते हो, लोग आपका शहद ले जाते हैं और ये नाइंसाफी है, तो ये शहद की मक्खियों को शहद रखना चाहिए। और वो एक कार्टून टाइप की मूवी थी। और फिर जब वो वाकई इस पे चलने लगते हैं तो शहद की मक्खियों बस इतना शहद होता है कि वो कुछ कर नहीं पाती। तो वो अल्लाह ने उसको एक निज़ाम बना के दिया है, और वो किस तरह शहद बनाती हैं, अगर आप उसके जाके डॉक्यूमेंट्री देखें, इंसान के होश उड़ जाए। एक एक कतरे के लिए उनको कितने कितने मीलों सफर करके, किस प्रोसेस से गुजर के, और क्या क्या नहीं करना पड़ता। और वो एक ऐसा शेल होता है जिसके 5 कोने होते हैं, कैसे वो बनाते हैं, उसके अंदर स्टोर करते हैं, फिर उसको कवर कर देते हैं। आई मीन, अगर इंसान से शहद की मक्खी को देखे और अल्लाह ताला, और इंसान पूछे कि हमसे अल्लाह ताला ने क्या मांगा, ये सारी बातें सुन के इंसान के दिल में सिर्फ और सिर्फ इतना अफसोस पैदा होता है कि मैं बता नहीं सकता। माशाल्लाह, प्रेज गॉड।